بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ماي چینل, کیا حال ہے؟ آپ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے, خوش رکھے, ہنستے مسکراتے رہیے گا. فرینڈس, میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز روزے والی زندگی عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھے, کسی اور کا محتاج نہ کریں. گائز, اللہ تعالیٰ آپ کو آلویز ہیپی رکھے, آلویز ہیپی رہتے ہوئے ہماری ویڈیو کو انجوائے کیجیے گا, ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں بہت ہی اچھی کلیکشن لے کے آئی ہوں, بہت ہی زبردست بلاؤز ہیں, بیوٹیفل ہیں, ون بائی ون ہیں, وائٹ بلاؤز ہیں. فرینڈس, یہ آپ آفس میں ورکنگ کرتے ہیں تو وہاں بھی پہن کر جا سکتے ہیں, اگر ٹیچنگ کرتے ہیں تو وہاں بھی پہن کر جا سکتے ہیں. اگر آپ کسی پارٹی وغیرہ میں پہننا چاہیں تو وہاں بھی پہن سکتے ہیں, کالج میں بھی پہنے جا سکتے ہیں. گائز, بہت ہی زبردست بلاؤز ہیں, وائٹ میں بھی ہیں, کلر فل میں بھی ہیں, اور پرنٹڈ میں بھی ہیں. گائز, ہر ڈیزائن میں ہیں, ہر فیبرک میں ہیں, کاٹن میں, لون میں, لیلن میں, ہر فیبرک میں آپ کو بلاؤز ملیں گے. فرینڈس, ہماری ویڈیو اپنے فیملی ممبرز اور اپنے فرینڈس سے ضرور شیئر کیجیے گا, اور آتے رہیے گا ہمارے چینل مائی لیٹسٹ فیشن پر, ہر طرح کی ویڈیوز کو انجوائے کیجیے گا نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. گائز, اسی طرح میں آپ کے لیے ہر طرح کی ویڈیوز لاتی رہوں گی. گائز, بہت ہی زبردست بلاؤز ہیں, بیوٹیفل ہیں, گائز دیکھیے گا, بہت ہی بیوٹیفل ہیں, بہت ہی اسٹائلش بلاؤز ہیں, بہت ہی زبردست ہیں. فرینڈز, اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا, ہماری ویڈیو بھی ضرور لائک کیجیے گا, اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی, تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. فرینڈز, ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.